बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद नबील उम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अपने अपने घरों में अपनी अपनी जगहों पे अल्लाह पाक की रहमतों में होंगे। अल्लाह पाक हम सब पर अपनी रहमतें नाज़िल फरमाएँ। अल्लाह पाक हमें आपको जो इस दुनिया से जा चुके, अल्लाह पाक उन सब की मग़फ़िरत फरमाएँ। दोस्तों बहुत सारे दोस्तों ने मुझे मैसेजेस किए, टेलीफोन किए कि जी फ़नाइल का बड़ा जो बैच है वो बना के हमें सिखाएं बनाना। तो ये मेरे पास ब्रोज़ा है जी 3 किलो। ठीक है जी, ये 3 किलो ब्रोज़ा है। DPT है 4.5 kg। ठीक है, NP9 है मेरे पास 900 ग्राम। ठीक है जी, अभी हम इसको बनाना शुरू करते हैं। ये अनवर भाई ने पतीला चूल्हे पर रख दिया है। इस पर हम ब्रोज़ा डालेंगे 3 किलो सबसे पहले। ठीक है जी, 3 किलो ब्रोज़ा डालेंगे। ये देखें, ये ब्रोज़ा डाला जा रहा है। 3 किलो ब्रोज़ा डाल दिया इसमें। अब इसको पिघलना चाहिए। ठीक है ना जी, नीचे आग जल रही है तो इसको पिघलना चाहिए। जब तक ये पिघलेगा, ये पिघलने में थोड़ा टाइम लेगा, उस वक्त तक हम अपनी बातें करते हैं। दोस्तों इस तरह है कि हम हर इतवार को गोजरा में भी इंशाअल्लाह ताला काम सिखाते हैं। जिस दोस्त ने गोजरा काम सीखना वो गोजरा आ सकता है। जो इतवार को नहीं आ सकते वो किसी और दिन राब्ता करके आ सकते हैं, जिस दिन उन्हें आसानी हो। अगर मैं यहाँ हूँगा तो ज़रूर मुलाकात होगी और काम सीख सकते हैं। दूसरी बात यह है कि लाहौर ऑफिस अल्हम्दुलिल्लाह ओपन हो गया और चल भी पड़ा है, और अल्लाह का शुक्र है वहाँ पे काम अच्छा हो रहा है। बेटा मेरा उधर होता है। अगले हफ्ते इंशाअल्लाह ताला मेरा लाहौर चक्कर लगेगा, यानी कि इस हफ्ते कल मंडे है, मंडे से लेकर फ्राइडे तक किसी भी दिन मैं लाहौर इंशाअल्लाह आ जाऊँगा। वो मैं आपको बता दूँगा। आपके साथ जिसने दोस्त ने वहाँ मुलाकात करनी हो वो मिल सकता है मुझे। ठीक है जी, वहाँ पे भी इंशाअल्लाह ताला मुलाकात हो सकती है। और दोस्तों असल मकसद है काम करना। काम देखें, मैं लाहौर पहले गोजरा में मैंने काम शुरू किया। बड़ी पी काटी, बड़े मुश्किलात से गुज़रा, बड़ा मसले मसाइल हुए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह चलते रहे। अल्लाह पाक ने इस काम इतना कर दिया कि आप जैसे दोस्त मुझसे रब्ता करने लगे। फिर उसके बाद अभी हमने लाहौर में अल्हम्दुलिल्लाह ऑफिस शुरू कर लिया है। लाहौर में डिस्ट्रीब्यूशन चल रही है हमारी अस्करी के नाम से। बहुत जल्द मैज़ले के नाम से भी इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम लोग मार्केट में आएंगे। आप देखेंगे इंशाअल्लाह ताला मैज़ले के नाम से हम जब मार्केट में आएंगे वो नई प्रोडक्ट्स लेके आएंगे जो ब्यूटी पे होंगी, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। ये जी ब्रोज़ा जो है ये तकरीबन पिघलना शुरू हो गया जी, ये देखें। ठीक है, इसको पिघलाते रहना है, साथ साथ हल्का हल्का हिलाते रहना है ताकि ये पिघल जाए। और बचत इसकी ये है, इसकी एहतियाती तदाबीर ये हैं कि ब्रोज़ा बहुत ज़्यादा गर्म होता है। कोशिश कीजिएगा आपके हाथ पे, पाँव पे, जिस्म पे ना गिरे ये। अगर गिर गया तो ये हड्डी तक जा सकता है, मसले मसाइल खड़े हो सकते हैं आपके लिए। ठीक है, फिर आगे इसको वो ज़ख़म भी हो जाएगा और इससे बचना चाहिए आपको। ब्रोज़ा पिघल रहा है। अच्छा दोस्तों, काम करना बहुत ज़रूरी है इस वक्त। हमारे मुल्क में जो हमारे मुल्क की जो सूरत हाल है उसमें काम करना बहुत ज़रूरी है। काम करेंगे तो खाना पीना मिलेगा, वरना भूखे सोना पड़ेगा। ये मैं आपसे पहले भी कहता हूँ, आज भी कहता हूँ, और हमेशा आपको मैंने वास्ते दे के कहा है कि आपको अल्लाह का वास्ता है, आपको आपके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वास्ता है, काम करें। क्योंकि हमारे नबी जिनके पास दुनिया आखिरत की तमाम भलाइयाँ थी, दुनिया आखिरत की हर चीज़ थी, हुक्म करते पूरी दुनिया सोने की हो जाती, हीरो जवाहरात हो जाते, लेकिन उन्होंने भी काम किया है, उन्होंने भी तिजारत की है। तो हमें क्या है भाई, बेशक छोटे पैमाने से करें ज़रूर, कामयाबी इसी में है। तो ब्रोज़ा हमारा पिघल रहा है। जिस तरह ये पिघलता जाएगा आगे आपके साथ चलते जाएंगे इंशाअल्लाह ताला, आपको दिखाते जाएंगे। ये देखें, ये ब्रोज़ा पिघल रहा है हमारा। ठीक है ना जी, जिस तरह ये पिघल जाएगा फिर आगे आपको दिखाएंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़ कि आगे इसको किस तरह बनाना है। ये आपके लिए स्पेशल वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप लोगों को मुकम्मल समझ आ जाए। ये देखें जी, ब्रोज़ा हमारा पिघल रहा है, थोड़ी सी कसर रह गई है इसमें। ठीक है ना,
جیسے ہی وہ مکمل ہوتا ہے پھر آگے پروسیجر آپ کو دکھاتے ہیں انشاءاللہ تعالی. اس کا پریکٹیکل بھی کر کے دکھائیں گے, اس کی سمیل بھی آپ کو بتائیں گے کہ کس طرح کی ہے. اسی طرح آپ نے بنا لینا ہے. یہ 3 کلو بروزہ ہے, دوبارہ سن لیں, 3 کلو بروزہ ہے, 4.5 کلو ڈی پی ٹی ہے, ڈائپٹین ہے, اور NP9 جو ہے وہ 900 گرام ہے. ٹھیک ہے, بروزہ یہ تقریباً سارا ہمارا پگھل گیا. ٹھیک ہے جی. یہ نیچے آپ میں کیمرہ کرتا ہوں شاید آپ کو نظر آ جائے, یہ دیکھیں. ٹھیک ہے, یہ تقریباً پگھل گیا جی. اب اس کو ہم نے نیچے اتارنا ہے. نیچے اتارنے کے بعد اس کو ہم نے نیم گرم سا کرنا ہے. اس کے بعد اگلا پروسیجر آپ کو سکھائیں گے. میں لاہور آفس کا نمبر بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا, نیچے میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا. جس دوست نے لاہور مجھے ملنا ہو اس ویک میں تو وہ اس نمبر پہ کال کر کے ٹائم لے سکتا ہے, تو پھر انشاءاللہ ملاقات بھی ہو جائے گی. جس نے کوئی کام سیکھنا ہو تو وہ بھی مل سکتا ہے, تو وہ انشاءاللہ تعالی ملاقات ہوگی. اب ہم یہ بروزہ نیچے اتار رہے ہیں جی چولہے سے. یہ انور بھائی نے جناب کپڑا پکڑ کے اتار لیا ہے اس کو. یہ دیکھیں, اب اس کو ٹھنڈا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں انور بھائی. ٹھیک ہے, جس طرح یہ ٹھنڈا ہوگا, مجھے تھوڑی سی ویڈیو روکنی پڑتی ہے کیونکہ اگر یہ لگاتار ویڈیو چلتی رہی ہے تو 20-30-40 منٹ کی ہو جائے گی جو آپ نہیں دیکھیں گے, اس لیے میں اس کو درمیان میں روک لیتا ہوتا ہوں. تو دوستو اس طرح ہے کہ کام کرنے سے آنا ہے. بے شک آپ فوڈ کا کام کریں, کھانے پینے کا کریں, جو بھی کریں ضرور, تاکہ آپ کے بچوں کے لیے آسانی ہو جائے. ٹھیک ہے, اب یہی چولہا جو انور بھائی نے پیچھے لگایا تھا اس کا بلور اتار لیا ہے جی. اب اس کے ساتھ اس کو ٹھنڈا کریں. یہ دیکھیے گا ان کی حرکت ذرا, یہ دیکھیں. وہ پہلے وہ چولہے کو ہوا دے رہا, آگ کو ہوا دے رہا تھا, اب بروزے کو ہوا دے کہ وہ ٹھنڈا کریں. کیا بات ہے جی, واہ جی واہ. اس طرح کہتے جی انور بھائی یہ کیڑا طریقہ ہے جناب؟ دیسی طریقہ ہے. یہ کی ہوئے گا, جلدی ٹھنڈا ہو جائے گا. اچھا, کیا بات ہے. انور صاحب ہمارے انجینئر بھی ہیں جی, مشینیں وغیرہ بھی یہی بناتے ہیں ساری الحمدللہ. اور جس بھائی نے کوئی مشین لینی ہو وہ ہم سے رابطہ بھی کر سکتا ہے. یہ دیکھیں جی, یہ بروزہ تقریباً ٹھنڈا ہو گیا ہے, لیکن ابھی پورا ٹھنڈا نہیں ہوا. جیسے بھی یہ ہماری ریکوائرمنٹ کے مطابق ٹھنڈا ہوگا تو پھر اس میں باقی چیزیں ڈالیں گے. وہی پنکھا جو چولہے پہ لگا ہوا تھا اسی سے انور بھائی اس کو ٹھنڈا کر رہے ہیں. تو انور بھائی کس طرح پتہ چلے گا جی یہ اتنا ٹھنڈا ہو گیا جتنا ہمیں چاہیے؟ نیچے تھوڑا تھوڑا, اچھا جمنے لگ جاتا ہے تھوڑا تھوڑا جی. انور بھائی کہتے ہیں جی یہ جمنے لگ جاتا ہے تھوڑا تھوڑا جب یہ نیم گرم سا ہوتا ہے, تو پھر اس میں ہم نے باقی چیزیں ڈالنی ہوتی ہیں. اس طرح کا ایک پتیلہ رکھ لیں جو بروزے کو پگھلانے کے لیے استعمال ہوگا آپ کا, اور اسی پہ آپ کام کریں گے. ٹھیک ہے نا جی. الحمدللہ بہت ساری عورتیں اپنے اپنے گھروں میں سیکھ کے ہم سے کام کر رہی ہیں. نہ وہ آئی ہیں آن لائن سیکھتی ہیں ماشاءاللہ, اور زبردست کام کر رہی ہیں. ابھی کیا ڈالنے لگیں جی؟ یہ NP9 ڈالیں گے جی پہلے. اس میں تھوڑی تھوڑی کر کے ساتھ ساتھ اس کو ہلاتے جائیں گے. یہ دیکھیں, غور سے دیکھیے گا کہ کس طرح بن رہی ہے فنائل کنسنٹریٹ, فنائل کمپاؤنڈ. ٹھیک ہے, اس طرح تھوڑا تھوڑا کر کے یہ NP9 ڈلتی جائے گی, اور ساتھ اس کو مکس کرتے جائیں گے تاکہ اچھے طرح سے یہ مکس ہو جائے NP9 اس کے اندر. 3 کلو بروزہ, 900 گرام NP9 اور 4.5 kg جو ہے وہ DPT ہے اس میں. غور سے دیکھیے گا. یہاں پہ لوگ غلطی کر جاتے ہیں جس کی وجہ سے ان کی کنسنٹریٹ یا فنائل کمپاؤنڈ جو ہے وہ صحیح نہیں بنتی. اس میتھڈ کو غور سے دیکھنا پڑے گا, پھر آپ کامیاب ہوں گے, پھر آپ کی کامیابی ہے الحمدللہ. بس محنت کرتے رہیں, کام کرتے رہیں, اللہ پاک محنت کا پھل ضرور دیتے ہیں. اللہ پاک کسی کا حق نہیں رکھتے, اور کرنا اللہ ہی نہیں ہے, میرے اللہ ہی کے کرنے سے ہوتا ہے. وہی کرتے ہیں, وہ جسے چاہے عزت دے دیں, اور اللہ ہر ایک کو عزت دیتے ہیں, اس میں ایسا کوئی معاملہ نہیں.
اب جی ڈی پی ٹی جو ہے وہ ہم ڈالیں گے اس میں. ڈی پی ٹی ڈالنے کا بھی وہی طریقہ ہے، تھوڑی تھوڑی ڈالتے رہیں ساتھ ہلاتے رہیں، تھوڑی تھوڑی ڈالتے رہیں ساتھ ہلاتے رہیں. یہ 4 کلو 500 گرام ڈالنی ہے ہم نے، 4 کلو 500 گرام ڈالے گی. یہ جی ابھی ڈائپٹین اس میں ڈل رہی ہے، 4.5 kg ڈلنی ہے. ٹھیک ہے جی. یہ براؤن سا ایک لیکوڈ بن گیا ہمارے پاس، سمیل بھی اس کی آنی شروع ہو گئی ہے، جس طرح کی فنائل کی سمیل ہوتی ہے، پیور وہی سمیل آنی شروع ہو گئی ہے. اس کو اب اچھے سے مکس کرنا ہے. جب یہ اچھے سے مکس ہو جائے گا پھر اس کا اگلا میتھڈ ہم آپ کو دکھاتے ہیں، اسے پھر وائٹ فنائل بنا کے دکھائیں گے آپ کو انشاءاللہ. اچھا جی، اس بوٹل میں پانی ڈالا ہے ہم نے، اب اس میں ہم فنائل کمپاؤنڈ ڈالتے ہیں آپ کے سامنے. یہ دیکھیں جی، یہ ابھی گرم ہے، تھوڑا سا یہ براؤنش ہوگا، جب یہ ٹھنڈی ہو جائے گی یہ بہترین ہو جائے گا. یہ دیکھیں، یہ دیکھیں جی، یہ بالکل وائٹ بن گئی ہے. ٹھیک ہے، یہ وائٹ فنائل ٹھیک بھی ہے، وائٹ بھی ہے اور بہترین ہے، سمیل بھی اس کی بہترین ہے. آپ بھی بنا سکتے ہیں اپنے لیے، اپنوں کے لیے، بزنس کے لیے آپ بنائیں. جو جس چیز کی سمجھ نہیں آتی پوچھ لیں، بار بار پوچھیں، میں بتاؤں گا انشاءاللہ. پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد.